اب میں اگلے سنہ خان کو دعوت دوں گا تھیبانے سر سید ہی مشہور معروف شخصیت شیخ محمد اسلام قاضی صاحب کہ وہ آئے اور ہدیہ ایمان پیش کریں کے ساتھ ہم پڑھتے ہیں اور سرکار سنا فرماتے ہیں السلام علیکم یا بتا دے مایوس ہے کیوں رہ
بلدا تو گناہ گا رہ رہ